اسلام علیکم دوستو، سافٹ ویئر ٹریننگ میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو میں آج کمپیوٹر کے جو ونڈو کے بارے میں بتا چکا ہوں آپ کو، تو اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے جو ہے نا کمپیوٹر میں جو ہے نا اپنے سافٹ ویئر کیسے یوز کرنے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں یہاں پہ جو سافٹ ویئر ہے وہ وی ایل سی یوز کرتا ہوں۔ تو اگر آپ کے پاس موجود ہے تو، اگر نہیں موجود تو آپ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آپ نے وی ایل سی لکھ کے فائل ہیپو پہ سرچ مار لینی ہے۔ وی ایل سی لکھ کے آگے ڈاٹ فائل ہیپو لکھ لینا ہے، تو تب بھی آپ کا کام ہو جائے گا۔ ابھی تک میں نے براؤزر نہیں کیا اس میں، ابھی ونڈو جو ہے نا کمپلیٹ کر کے مکمل کی ہے، تو اس لیے وی ایل سی میں بتاؤں گا کہ آپ وی ایل سی کی جو سیٹنگ ہے وہ کیسے کرنی ہے، اور وی ایل سی کے جو فنکشن ہے اس میں آپ کس کس طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ کچھ وی ایل سی کے بارے میں اور بات بتاؤں گا۔ تو اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ نے میرے چینل کو جو ہے نا وہ لائک کرنا ہے، اور شیئر کرنا ہے، اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، تاکہ میں آپ کو مزید جو ہے نا ویڈیو وہ اپلوڈ کرتا رہوں۔ تو فی الحال تو میں کچھ لیٹسٹ ویڈیو اپلوڈ کر رہا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ یار اگر کسی کو جو ہے نا وہ گائیڈ کرنا چاہیے تو اچھے طریقے سے کرنا چاہیے، نہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں کسی کو گائیڈ کرنے کا۔ تو اس لیے جتنے بھی سافٹ ویئر ہیں ان کی سبھی کی جو ہے نا وہ ایک ایک دو دو ویڈیو بنا کے میں سینڈ کر رہا ہوں، تاکہ جو ہے نا وہ آپ کو اس سے مکمل طور پر فائدہ ہو سکے۔ جس سافٹ ویئر کی آپ کو نہیں معلومات آپ میرے چینل پہ سرچ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو وہاں سے مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ رہا وی ایل سی، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ یہ نیچے ٹریک دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ٹریک کم ہے، آپ نے یہاں سے جانا ہے ٹول پہ، یہاں پہ کسٹم پہ جانا ہے۔ یہ دیکھیں یہ ریکارڈنگ پڑا ہوا ہے، یہ کیمرہ پڑا ہوا ہے، یہ اور کافی، یہ دیکھیں یہ جو آپ کو سافٹ ویئر جو آپ اپنے وی ایل سی میں سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں، آواز کی، والیوم کی، یا ریکارڈنگ کی، آپ ریکارڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو اس کی، اور اس کے علاوہ اگر آپ یہ کیمرہ وغیرہ یا اسکرین شاٹ وغیرہ جو بھی اس میں آپ، یہ دیکھیں میں شوٹ کو یہاں پہ رکھتا ہوں، یہاں پہ رکھتا ہوں، سوری، ٹھیک ہے، شوٹ آ گیا، یہ ریکارڈنگ کو میں یہاں پہ رکھتا ہوں تو ریکارڈنگ آ جائے گی۔ اسی طریقے سے آپ اس میں جو اور کافی فنکشن ہے آپ جو یوز کرنا چاہیں آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں سے کلوز کرنا ہے آپ نے، تو یہ دیکھیں یہاں پہ فنکشن آ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں اب میں اس میں، تو یہاں سے میں شوٹ کروں گا تو یہ دیکھیں یہاں پہ شوٹ آ جائے گی، یہ تصویر جائے گی جو ہے نا وہ پکچرز میں جائیں گی، یہ دیکھیں جو میں نے پکچرز کی ہے۔ اسی طریقے سے آپ ریکارڈنگ کریں گے تو ریکارڈنگ آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ جو اس میں اور مکس لائٹ وغیرہ کا پروگرام، مکسنگ کے کافی سیٹ اپ ہیں جو میں آپ کو کچھ ان میں سے چند بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ میڈیا پہ جانا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، میڈیا پہ جا کر آپ نے اوپن جو ہے نا، یہ دیکھیں اوپن کیپچر ڈرائیو، یہاں سے آپ جو ہے نا وہ مائکروفون کی سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ مائکروفون سے جیسے آپ آواز کریں گے یہ ویسے آئے گا۔ اگر میں اب مائکروفون کی سیٹنگ کرتا ہوں تو یہ ویڈیو میں جو ہے نا پرابلم کر جائے گا، مجھے امید ہے، ٹھیک ہے۔ تو تو اس یہ دیکھیں یہ دیکھیں ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ نے یہ جو سیٹنگ ہے یہاں سے مائک کو چیک کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کیم وغیرہ چلانا چاہیں تو یہ اوپن رائز میں جانا ہے، اور یہاں سے آپ یہ دیکھیں ٹی وی ڈیسک ٹاپ وغیرہ، نیٹورک انٹرنیٹ کا جو یو ایل وغیرہ چلانا ہے، وہ ویڈیو اگر آپ چلانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ تو ڈسک وغیرہ کے آڈیو جو ہے یہ ڈی وی ڈی روم کا جو ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ تو اس کو میں ختم کرتا ہوں، ڈیفالٹ پہ آ جاتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، سیو کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اسٹریم چلانا چاہتے ہیں لائیو، تو یہ سپیڈ وغیرہ کم کرنا چاہتے ہیں، آڈیو ٹھیک ہے یہاں سے ڈیول آڈیو کو اگر کنٹرول آپ کی پریس کریں گے نا تو آواز تو آواز چینجنگ ہو جائیں گے۔ یہ افیکٹ وغیرہ ان کے جو اس کا آواز سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں، یہ دیکھیں ٹھیک ہے یہاں سے آ جائیں، یہ دیکھیں فاسٹ آواز ہوگی، یہ دیکھیں بیس ہوگی یہ آواز جو ہے نا آپ یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ہیڈ فون کے ٹھیک ہے، یہ ٹریبل آگے، ہلو یہ آواز آپ کو ڈانسنگ کی آ گئی، یہ کلب آگے،
اس طریقے سے اس میں کافی اس کی جو ہیں آوازیں ہیں جو آپ سیٹ کرنا چاہتے ہیں یہاں سے ٹو پاس کر کے کر سکتے ہیں یہ ویڈیو فیکٹ آ جاتے ہیں آپ اس میں کلر وغیرہ سیٹنگ کر سیٹنگ یہ دیکھ ٹھیک ہے اوپن ڈیوائس میں جا کر آپ یہاں سے شوٹ کر سکتے ہیں تو دوستو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں شیئر کریں ویڈیو کو جو ہے سبسکرائب ضرور کریں اوکے اللہ حافظ